بسم اللہ الرحمن الرحیم بسال بریکس کے مزد ناظرین السلام علیکم ہم آپ کو بسال بریکس کے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اس ویڈیو میں ہم آپ کو بھٹے کے متعلق مزید معلومات دیں گے کہ آپ بتائیں گے کہ کن کن جگہوں پر آپ بھٹا لگا سکتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پٹواری علاقوں میں بھٹا لگائیں تو آپ کو 100 سے 150 کنال زمین درکار ہے اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ مدانی علاقوں میں بھٹا لگائیں تو آپ کو 80 سے 100 کنال زمین چاہیے ہوتی ہے آپ کو ایسی زمین چاہیے جس میں مٹی وافر مقدار میں موجود ہو ضلع راولپنڈی جہلم پشاور چکوال وغیرہ میں ایسی زمین آسانی سے مل جاتی ہے جس میں مٹی وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے جس کو آپ لیز اور بیع دونوں طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں جبکہ وسطی پنجاب لاہور سرگودا منڈی بادین فیصل آباد اور صوبہ سندھ میں یہ مٹی آپ کھیتوں سے حاصل کر سکتے ہیں جس کو آپ ٹریکٹر ٹرالیوں والے آپ کو آسانی سے دے دیں گے مٹی کے علاوہ آپ کو ریت کی بھی وافر مقدار میں ضرورت پڑتی ہے اور اس کے علاوہ آپ کو پانی کا بھی وافر مقدار میں بندوبست کرنا پڑتا ہے جنوبی پنجاب اور وسطی پنجاب میں یہ مسئلہ ٹویل کے ذریعے آسانی سے حل ہو جاتا ہے جبکہ پٹواری علاقوں میں بورنگ اور چھوٹے مٹی کے ڈیم بنا کر بارشوں کو پانی جمع کر کے اس کا حل نکالا جا سکتا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو میں آپ کو کافی معلومات مل گئی ہوگی اگر آپ بھٹے کے متعلق مزید معلومات چاہتے ہیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے اور ہم آپ کو مزید ویڈیو بنا کر دے سکیں اللہ حافظ